مؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أجمعين. مؤمنين، اگر آپ یا آپ کے متعلقین میں سے کوئی تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا کوئی مقابلے کا اگزام پاس کر رہے ہیں یا آپ کے ذہن میں کوئی ایسی حاجت ہے جو پوری نہیں ہو رہی ہو یا کوئی ایسا مسئلہ ہو جس میں کامیابی ہونا بہت ضروری ہے، تو یہ وظیفہ آپ کے لیے ہے، یہ کامیابی کا وظیفہ ہے. اور اس وظیفے میں آپ کو اس کو آپ کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ کریم آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا. اگر کوئی مقابلے کا امتحان یا وظیفہ لینے کے لیے ایگزام ہوتا ہے یا کسی دوسرے ملک کا ویزا لینا ہے، مطلب جو بھی معاملہ ہو، اس کو اپنے ذہن میں رکھ کر آپ بعد نماز عشاء روزانہ یہ وظیفہ پڑھیے، اللہ آپ کو کامیابی دے گا. کرنا صرف یہ ہے اس کے اندر کہ 5 مرتبہ درود بر محمد و آل محمد علیہ السلام پڑھ لیجئے اور 21 بار یہ دعا پڑھ لیجئے. بس یہ آپ پڑھیں اور پھر آپ دعا کیجئے اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے، اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ ضرور ضرور کامیابی عطا فرمائے گا. اور یہ آپ کیجئے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم. یا علی مدد، اللہ حافظ.